اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا وبارك وسلم وسلم عليه بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه واله وصحبه وبارك وسلم وسلم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله سلام هم بك سوك لجا نبي للوز في جانب حال درود تم پر سلام تم پر سلام شاہ انام تم پر جو سب گنبد کی ہو زیارت تو ہاتھ اٹھا کر بسد کی دت ملے نبی کے روزے پہ جانے والے درود تم پر سلام تم پر سلام شاہ انام تم پر نبی سے کہنا کہ غم کے مارے کھڑے نبی کے روزے پہ جانے والے درود تم پر سلام تم پر سلام شاہ انام تم پر مدینے جا کر کبھی نہ آؤں مدینے نبی کے روزے پہ جانے والے درود تم پر سلام تم پر سلام شاہ انام تم پر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین آمین الحمد لله رب العالمین ولاکی وصل المتقین والصلاۃ والسلام علی رسوله محمد وعلی آله واصحابہ اجمعین یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قولنا اننا فی بحر غم مغرق خذ یدی سحل لنا اشقالنا یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہ مشکل خوشا کے واسطے کربلا ہے رد شہید کربلا کے واسطے یا الہی ہم جتنے بھی ہاتھ اٹھائے ہوئے آپ کے دربار میں یا الہی ہم گنہ گار رہے سیاہ کار رہے ٹوٹے ہوئے ذلت میں ہیں لیکن جو کچھ بھی ہے تیرے پیارے حبیب مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت میں سے ہے یا الہی ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا الہی ہمارے بچوں کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما
یا الہی آج جمعہ کے صدقے طفیل، یا الہی ہمارے گھروں میں برکت عطا فرما، یا الہی ہمارے کاروبار میں برکت عطا فرما، اور یا الہی جس کام میں ہم ہاتھ ڈالتے ہیں یا الہی اس کام میں برکت دے، برکت عطا فرما. یا الہی جہاں بھی جائے ہمیں عزت عطا فرما، کبھی ذلت نہیں دینی. وہ تو من تشا وہ تو ذل من تشا بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. یا الہی تیرے غوث کے صدقے و طفیل تمام مرحومین کو جنت میں اعلی مقام عطا فرما. یا الہی تمام مرحومین کو اپنے قبر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرما. یا الہی ہم میں سے جو بیمار ہیں یا الہی امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ کے صدقے طفیل، یا الہی ہماری بیماریوں کو شفا کاملہ عطا فرما. یا الہی جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما. یا الہی جو بے روزگار ہیں ان کو روزگاری عطا فرما. یا الہی ہم میں سے جو بھی مشکل حال میں ہے، یا الہی جس چیز میں پھنسے ہوئے ہیں، یا الہی تو اپنے غوث کے صدقے و طفیل، یا الہی تو اپنے حبیب کے صدقے و طفیل اس جمعہ میں اس دعا کے صدقے و طفیل ان تمام کم سے دور فرما. یا الہی ہمیں آقا انعامدار تاجدار مدینہ فخر موجودات احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے تمام سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور بالخصوص بالخصوص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دل کے اسے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. اور یا الہی آج جو نیاز پکا گیا جس نے بھی ہاتھ ڈالی ہے، یا الہی جس کی بھی محنت ہے، یا الہی ان تمام کے مشکلات کو دور فرما. یا الہی ان کے گھروں میں برکت عطا فرما، ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما، رحم فرما، کرم فرما. یا الہی تو اپنے حبیب مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خصوصی نظر و کرم فرما. الہی بحق بنی فاطمہ کہ برکو لئیما کنی خاتمہ، اگر دعوت امرت کنی ور قبول، منو دست دامان اہل رسول، منو دست دامان اہل رسول. ببرکتین اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا مولانا و بارک وسلم وسلم علیہ. بفضل سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم وسلم علیہ.